فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. سوال یہ ہے کہ مقتدی اور امام کیا دونوں کی نیت کا ایک جیسا ہونا ضروری ہے؟ امام کی اقتداء میں جن چیزوں کا اپنانا ضروری ہے وہ قول و فعل ہے. امام تین طرح کی چیزوں کو نماز کے اندر اپناتا ہے، نیت، زبان سے کچھ کلمات ادا کرنا، اور جسم کے بقیہ اعضاء سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کچھ کام کو انجام دینا. یہ تین طرح کے کام ہیں جو امام کرتا ہے. ان تینوں میں سے دو کے اندر امام کی اقتداء ضروری ہے، اور وہ ہے قول و فعل. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما جعل الامام لیؤتم به، امام اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ اس کی اقتداء کی جائے. آگے فرماتے ہیں، فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، چنانچہ امام جب اللہ اکبر کہے، اللہ اکبر کس سے کہیں گے؟ زبان سے. جب امام اللہ اکبر کہے فَكَبِّرُوا، تو تم بھی اللہ اکبر کہو. تو زبان سے کہے جانے والے جو اقوال ہیں اور جو اذکار اور دعائیں ہیں، امام کی اقتداء میں مقتدی بھی اپنی زبان سے وہ کلمات ادا کریں گے. وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا، اور جب امام رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو. اس سے معلوم یہ ہوا کہ جو اعمال جسم کے ذریعے سے امام کرے، پیچھے مقتدی ان کی اقتداء میں ان کاموں کو انجام دے. یہ ہے دو کام جس میں امام کی اقتداء ہے. تیسرے کام کے حوالے سے جس کا تعلق نیت سے ہے، میں نے ذکر کیا کہ اس کے اندر امام کی اقتداء نہیں ہے. یعنی امام کی نیت الگ ہو سکتی ہے مقتدی کی نیت سے، جیسا کہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتے، اور وہاں سے فارغ ہونے کے بعد جب واپس اپنے محلے کی مسجد میں پہنچتے تو لوگوں کو بحیثیت امام کے عشاء کی نماز پڑھاتے تھے. یہ نماز ان کے لیے نفل ہوتی اور بقیہ لوگوں کے لیے یہ فرض ہوتی. تو امام کی نیت نفل کی اور مقتدی کی نیت فرض کی، گویا کہ دونوں میں اقتداء ضروری نہیں ہے. دونوں کے درمیان امام کی نیت الگ ہو اور مقتدی کی نیت الگ ہو، ایسا جائز ہے. ضروری نہیں کہ دونوں کی نیت ایک جیسی ہو، اور اس لیے بھی ضروری نہیں ہے کیونکہ نیت کے بارے میں جانکاری اللہ کے علاوہ کوئی اور کو نہیں ہو سکتی. اس لیے یہ شرط نہیں ہے امام کی اقتداء میں.